الہی در گزر کر دے، بڑا مجرم ہوں میں تیرا، الہی در گزر کر دے، خطا کوئی نہیں چھوڑی، کوئی سیاں نہیں چھوڑا، خطا کوئی نہیں چھوڑی، کوئی سب کرتا ہوں میں توبہ، الہی در گزر کر دے، بڑا مجرم ہوں میں تیرا، الہی در گزر کر دے، کھلونا ہاتھ کا اپنے بنا رکھا بنا لے اپنا تو بندہ، الہی در گزر کر دے، بڑا مجرم ہوں میں تیرا، الہی در گزر کر دے۔ انشاءاللہ جیتے جی بیٹے پر مصیبت میں موت کے بعد خدا پر بھروسہ کریں کہ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اب صاف سے بتائیے ان لوگوں کے ساتھ کیا کیا گیا۔ یہ کنیا کے بھی ماموں ہے، دلہا کے بھی ماموں، یہ 2020 کا میچ دیکھ رہے ہیں، 50 ادھر ہیں 50 ادھر ہیں۔ دھیان سے سنیے گا، آپ جس حال میں بھی سن رہے ہیں آپ ذرا دل خوش کر رہے ہیں، دایاں بایاں کا امتحان ہوتا ہے، ایسے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ میں آپ کو شرمندہ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، بلکہ میں آپ کے دماغ کو ٹٹولتا ہوں کہ آپ دماغ سے سن رہے ہیں کہ نہیں، پیغام کی حفاظت کر رہے ہیں یا پیغام کو ضائع کر رہے ہیں۔ آپ جس حال میں بھی سن رہے بہت اچھا سن رہے ہیں، میں آپ کی جگہ بیٹھتا اچانک میں اس سے سوال ہوگا میں بھی پھنس جاؤں، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، آپ جس طرح بھی سن رہے ہیں بہت اچھا سن رہے ہیں۔ اللہ اس محبت کو سلامت رکھے، آپ کے گھر میں جتنی بھی پریشانی ہو میری دعا ہے اللہ آپ کی پریشانی کو اس جلسے کی برکت سے دور فرمائے۔ چوتھا پیغام سیرت کے حوالے سے سنا رہا ہوں، سننے کے لیے یہاں سے لے کر کے وہاں تک تیار ہے تو ہاتھ اٹھا دیجیے ان شاء اللہ، شادی کے بعد داڑھی رکھیں گے ہاتھ اٹھائیے ان شاء اللہ۔ داڑھی کے بعد جب داڑھی رکھنا، شادی کے بعد جب داڑھی رکھیے گا نا تو بیوی سب سے پہلے اس طرح چلائے گا، شادی سے پہلے رکھ لیجئے گا تو شادی کے بعد داڑھی باقی نہیں، اس لیے آپ سے پوچھا گیا۔ یہاں سے سنیے گا، جب ٹھیک دوپہر کا وقت ہوتا ہے اور سورج سر پہ آتا ہے تو عرب کی زمین، مکہ کی زمین اتنی گرم ہوتی ہے جیسے چولہا گرم ہوتا ہے، چولہے میں اگر کوئی پیر رکھ دے تو پیر جل جاتا، اور خالی پیر اگر دوپہر میں مکہ مدینہ کی زمین میں کوئی رکھ دے تو پیر گل جاتا، پھوکا ہو جاتا، دانا نکل آتا، آگلا نکل آتا۔ لیکن اسی ہندوستان کا عاشق تھا، دعا کیجیے اللہ ان کی خبر کو نور سے بھر دے، اس عاشق کا نام تھا حضرت نانوتوی، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ مکہ کے دوپہر میں، مدینہ کے دوپہر میں ننگے پیر سڑک سے چل رہے ہیں، پیر سے دانا نکل گیا، تھوکا نکل گیا، پیر پھٹ پھٹ کر کے رسنے لگا، اس کے باوجود بھی کوئی پرواہ نہیں ہے، بغیر جوتے کے بغیر چپل کے سڑکوں سے گزر رہے ہیں۔ پوچھنے والے نے کہا کہ جوتا تو پہن لیتے، ڈر لگتا ہے کہ جوتا پہن لوں اور کہیں وہاں قدم نہ پڑ جائے جہاں کسی زمانے میں نبی کے قدم پڑے تھے۔ جب مکہ سے مدینہ سے لوگ آتے ہیں ہندوستان تو تسبیح دیتے ہیں، یہ کفر کی ٹارچ دیتے ہیں، یہ ٹارچ بڑی اچھی ہے اس کو رکھ لیجیے، تسبیح دیتے ہیں رکھ لیجیے۔